نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حاضرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ آئیے سب سے پہلے آقا کائنات رحمت عالم نور مجسم کونین کے والی حاضر و ناظر نبی جناب سیدنا شفیعنا رؤوفنا رحیمنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بکسپناہ میں عقیدت و محبت کے ساتھ درود مقدس کا نذرانے محبت پیش کریں صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم قد ضاقت حیلتی انت وسیلتی ادرکنی سریعا سریعا فی قضاء حاجتی یا قاضی الحاجات اعلی حضرت عظیم البرکت کنز الکرامت جبل الاستقامت شیخ الاسلام المسلمین حجت اللہ فی العظیم آیت من آیات اللہ معجزت من معجزات رسول اللہ الشاہ امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ فرماتے ہیں لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے اب فرماتے ہیں جنا بنے گی محبان چار یار کی قبر جنا بنے گی محبان چار یار کی قبر جو اپنے سینے میں یہ چار باغ لے کے چلے وہ چار باغ وہ چار ذات مقدسہ اس میں پہلی ذات سرکار ابو بکر صدیق رضی اللہ تبارک و تعالی سرکار عمر بن خطاب سرکار عثمان ابن عفان اور سرکار مولا کائنات مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تبارک و تعالی عنہم اجمعین امام فرماتے ہیں کہ جنا بنے گی محبان چار یار کی قبر جو اپنے سینے میں یہ چار باغ لے کے چلے حمد و ثنا اور تمام تعریفیں اس رب وحدہ لا شریک کے لیے جس پروردگار نے لفظ کن سے کونین کی تخلیق فرمائی عالم کو وجود بخشا بے شمار درود و سلام کا نذرانۂ محبت پیش ہے اس عظیم الشان بارگاہ میں جس کی محبت جزو ایمان شان ایمان اصل ایمان روح ایمان اور جان ایمان ہے اللہ تبارک و تعالی نے حضور اکرم نور مجسم شفیع معظم تاجدار ختم نبوت امام الانبیاء سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وصحبہ بارک وسلم کو اپنا محبوب بنایا اور اللہ تعالی کا بے پناہ شکر فضل اور عظیم احسان کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب کے غلاموں میں پیدا فرمایا وہ نبی وہ رب کے محبوب وہ نبیوں کے امام
کہ آپ کی ذات مبارک کی شان اقدس نہ لفظوں میں بیان کی جا سکتی ہے نہ جذبوں میں، بلکہ صدیوں آپ کی نعت بیان کی جائے تب بھی آپ کی عظمت و رفعت و شان و شوکت کا نہ بیان مکمل ہو سکتا ہے نہ ہی اس مقدس ذات کا احاطہ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ میرے مالک و مولا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت وہ محبت ہے جس محبت پر دنیا اور آخرت کی کامیابی کا دار و مدار ہے۔ یہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر عظیم نعمت ہے رب کی، یہ کہ یہ محبت رسول ہی ہے کہ جس کی وجہ سے یار غار محبوب خدا امیر المومنین خلیفۃ المسلمین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ سانپ کا ڈسنا سہتے رہے۔ بعض روایت میں آیا ہے کہ 70 مرتبہ ڈسا، کئی مرتبہ سانپ نے ڈسا، مگر حضور کی مبارک نیند میں خلل آ جائے یہ گوارا نہیں کیا۔ اس پیارے خیال کی وجہ سے سرکار ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جنبش تک نہ کی، تکلیف برداشت کرتے رہے لیکن زبان سے آہ تک نہ نکلی۔ یہ محبت رسول ہی کا جذبہ تھا کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمان کی شکل میں منافق گستاخ رسول کا تلوار سے سر قلم کر کے فیصلہ فرما دیا اور قیامت تک کے آنے والے مسلمانوں کو، غلامان مصطفیٰ کو بتا دیا کہ جو اللہ کے محبوب اللہ کے رسول کے فیصلے سے راضی نہیں اس کا فیصلہ میرے نزدیک یہی ہے۔ وہ یہ محبت رسول ہی کا تو جذبہ تھا کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر کئی مرتبہ اپنا سارا مال قربان کر کے یہ بتا دیا کہ اصل دولت یہ دنیا کی دولت نہیں، اصل دولت مال و زر نہیں، بلکہ اصل دولت کوئی دولت ہے تو وہ محبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، ان کی غلامی کی دولت ہے۔ یہ عشق رسول ہی تو تھا کہ سرکار سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے اعلی خطر والی نماز، نماز عصر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک نیند پر قربان فرما دی، لیکن اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک نیند میں خلل آئے آپ نے اسے گوارا نہیں فرمایا۔ یہ نسبت رسول، محبت رسول کا فیضان ہی تو تھا کہ امام عالی مقام سید الشہداء امام حسین علی جدہ و علیہ الصلوۃ والسلام نے میدان کربلا میں اپنا سب کچھ قربان کر دیا، خود بھی قربان ہونا گوارا کر لیا، لیکن اپنے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس پر کوئی حرف آئے، دین مصطفیٰ پر کوئی آنچ آئے، یہ امام عالی مقام نے ہرگز ہرگز گوارا نہیں فرمایا۔ یہ محبت رسول ہی کی کشش تھی کہ جس نے سرکار سیدنا حنظلہ غسیل الملائکہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک رات کی دلہن چھوڑ کر حضور کی آواز پر لبیک کہہ کر راہ خدا میں اپنی جان قربان کرنے کا اعزاز عطا فرمایا۔ یہ محبت رسول ہی، اور یہ عشق رسول نہیں تو اور کیا تھا کہ درخت ہو یا ممبر پاک، نبی پاک علیہ السلام کے فراق میں آپ کی جدائی میں آنسو بہایا کرتے تھے، سارے صحابہ سارے اہل بیت نے، اولیاء کاملین کی مقدس جماعت نے اپنے آقا اپنے مولا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی وہ داستان رقم فرمائی کہ جس کی نظیر نہ دنیا نے اب تک پیش کی نہ صبح قیامت تک
کوئی ایسی نظیر پیش کر سکتا ہے. اور یہ مقدس جماعت اہل بیت کی جماعت، صحابہ کرام کی جماعت، اولیاء کاملین کی جماعت نے ہمیں کیا درس دیا؟ حضور تاج الشریعہ کی زبانی یہ درد دیتے چلے گئے کہ نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے، پدر مادر برادر مانو جا ان پر فدا کر دے. اور جو کوئی اسی انداز میں اپنی زندگی گزارتا ہے کہ انہیں جانا انہیں مانا، بس انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، جس نے اس انداز میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنی زندگی گزاری، ان سے وفاداری کرتے ہوئے اپنی زندگی گزاری، تو ایسوں کے بارے میں ڈاکٹر اقبال نے کیا خوب کہا کہ کی محمد سے وفا تو نے، کیا انداز ہے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. ارے یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں. میرے اعلی حضرت عظیم البرکت امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی انہوں نے اسی انداز میں زندگی گزاری اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وفاداری کا ایسا نمونہ پیش کیا کہ بس انہیں جانا انہیں مانا. محمد الرسول اللہ کو جانا، محمد الرسول اللہ کو مانا، نہ رکھا غیر سے کام. ایسی زندگی جب میرے اعلی حضرت نے گزار دی تو بارگاہ رسالت مآب سے فیضان ملا. کیا فیضان ملا؟ کیا فیضان ملا؟ بزبان ڈاکٹر اقبال، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں. اعلی حضرت نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں فرمایا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسروا حضرت نے نبی سے ایسی وفاداری فرمائی، نبھائی، نبی پر اپنا سب کچھ قربان ایسا کر دیا، ایسا کر دیا، نبی کی زندگی بھر ایسی نعت بیان فرمائی کہ آج یہی شعر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے دنیا امام احمد رضا کے لیے گنگناتی نظر آ رہی ہے کہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، آئی ماں محمد رضا خسروار شبہ اڑتا ہے پھرے تیرا. ایسا دینی کام انجام دیا میرے امام نے کہ امام فرماتے ہیں یا رسول اللہ، تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. تو آج کے دور میں رب نے ایسا کرم فرمایا کہ اعلی حضرت کا نام، اعلی حضرت کی ذات مسلک اہل سنت کی پہچان بن گئی ہے. آج ہم اس شعر کو یوں پڑھتے ہیں کہ اے امام احمد رضا، میرے رضا کا ہی نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا پھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. امام کا پھریرا آپ کے مرتبے کا، آپ کی بلندی کا پھریرا عرش پر ایسے اڑا، کیسے اڑا؟ آج دنیا اسے گنگناتی ہے کہ احمد رضا کا تازہ گلستان ہے آج بھی
خورشید علم ان کا بخشا ہے آج بھی، اور سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چرار، احمد رضا کی شمع فروزہ ہے آج بھی۔ عشق محبت، عشق محبت، عشق محبت، عشق محبت۔ اعلی حضرت نے، میرے اعلی حضرت نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ عشق و محبت کا جو درس دیا ہے، تو صرف درس دیا ہی نہیں بلکہ اس درس پر عمل کرنے کا فیضان کیا ہوتا ہے وہ بھی اپنے ماننے والوں کو بتا دیا ہے کہ اے نبی کے کلمہ پڑھنے والوں، اگر تم جہنم کی آگ سے بچنا چاہتے ہو تو اپنے دل میں عشق رسالت، محبت رسول کی شمع کو روشن کر دو۔ یہ شمع رسالت، یہ شمع محبت رسالت ایسی عشق رسالت کی آگ ہے، شمع ہے کہ یہ عشق رسالت جہنم کی آگ سے تمہیں بچاتی ہوئی نظر آئے گی۔ امام فرماتے ہیں اے عشق تیرے صدقے، امام کا انداز، اے عشق تیرے صدقے، سبحان اللہ، اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ جب یہ پتا چل گیا، یہ نسخہ مل گیا کہ جہنم کی آگ سے اگر کوئی چیز بچا سکتی ہے تو وہ عشق رسالت کی ہی شمع ہے، تو اب امام کیا فرماتے ہیں، جانے ہیں عشق مصطفیٰ روز وضو کرے خدا، جان ہے عشق مصطفیٰ روز وضو کرے خدا، کس کو درد کا مزا ناز دبا اٹھائے کیوں پھر کے گلی گلی تبا ٹھوکر سب کی کھائے کیوں، دل کو جو عقل دے خدا، دل کو جو عقل دے تیری گلی سے جائے کیوں۔ امام حج سے واپس آ رہے ہیں، حج سے واپس آ رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں۔ احمد رضا کا بدن تو بظاہر جا رہا ہے لیکن احمد رضا کا دل آقا کریم کی بارگاہ ہی میں موجود ہے، سبحان اللہ۔ جان ہے عشق مصطفیٰ روز وضو کرے خدا، جس کو ہو درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں۔ اور سر، سر تو وہی سر ہے جو کسی دنیا دار کے سامنے نہ جھکے، کسی مالدار کے سامنے نہ جھکے، بلکہ وقت پڑنے پر نبی پاک کے ناموس کے تحفظ کے لیے جھکے ہی نہیں بلکہ ان کے قدموں پر قربان ہو جائے۔ دل وہی دل ہے کہ جس دل میں اگر سب سے زیادہ کسی کی محبت ہو تو ماں باپ، اولاد، رشتہ دار، دوست و احباب، سارے جہان سے بڑھ کر امام الانبیاء محمد رسول اللہ کی محبت ہو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سینہ سینہ وہی سینہ ہے، سبحان اللہ، سینہ وہی سینہ ہے کہ جس میں عشق مصطفیٰ کی نورانیت ہو۔ امام فرماتے ہیں دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، یا رسول اللہ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا۔ اس شعر کی تفسیر ہے سرکار ابوبکر صدیق
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جن کا دل اگر زندگی کے آخری لمحے تک دھڑکا ہے تو صرف اور صرف محبت رسول میں دھڑکا ہے۔ وہ سرکار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ قبول اسلام سے پہلے بھی ان کا سر جھوٹے بتوں کے سامنے نہیں جھکا، یہی شان سارے اہل بیت صحابہ کرام کی تھی، اولیاء کاملین کی تھی، سرکار غوث اعظم، سرکار غریب نواز، سرکار صابر پاک کلی علی، سرکار بابا فرید، سرکار مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی تھی۔ ان سارے آقاؤں کا فیضان لے کر چودہویں صدی میں جو ذات ہند کی سرزمین پر تشریف لائی اور جس نے سارے عالم میں ایک پرچم لہرایا، وہ پرچم عشق رسالت کا پرچم تھا۔ وہ ذات کون سی؟ وہ ذات میرے امام احمد رضا کی ذات۔ امام نے فرمایا یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے جو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زمان تمہارے لیے، بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ سینہ کون سا سینہ ہے؟ سینہ تو وہی سینہ ہے سبحان اللہ جس سینے میں ایمان کی دولت ہو، جس سینے میں عشق مصطفیٰ کی روشنی ہو، اور یہ بھی یاد رہے کہ وہی سینہ اور وہی دل عشق رسول سے آباد ہو سکتا ہے کہ جس دل میں بدعقیدگی کی لعنت نہ ہو، وہی جس دل میں نجاست اور گندگی نہ ہو، جس میں وہابیت کے وائرس نہ ہو، رافضیت، قادیانیت، چکرالویت، غیر مقلدیت کی بد مذہبیت نہ ہو، جس دل میں بغض و حسد و نفاق جیسے دوزخی مرض نہ ہو، جو دل گستاخیوں سے بھرا ہوا نہ ہو، اس لیے کہ گستاخیوں سے بھرا ہوا دل یہ محبت حبیب کی جگہ نہیں ہے۔ وہابیت زدہ دل، رافضیت زدہ دل تاجدار انبیاء کی محبت کے لیے بنے ہی نہیں ہے۔ جس دل میں نبی کی، آل نبی کی، اصحاب نبی کی دشمنی بھری ہو، جس دل میں سرکار سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین کی دشمنی بھری ہو، یہ دل محمد رسول اللہ کی محبت کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ دل وہ دل ہے جو ناپاک جانور اور جہنمی کتوں کے رہنے کی جگہ ہے۔ وہ دل والا کہیں بھی رہنے والا ہو، ایسے ناپاک اور غلیظ دل والے جن کے دلوں میں خلفائے راشدین کی نفرت، صحابہ کرام کی نفرت، بالخصوص سرکار امیر معاویہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ اجمعین کی دشمنی بھری ہو، وہ کہیں بھی رہے وہ یقیناً اس لائق نہیں ہے کہ اسے کسی بھی طور پر مسلمان کہا جائے۔ جو جن کا جنتی ہونا نص قطعی سے ثابت ہے، جو سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقدس صحابہ ہیں، غالباً امیر المومنین فی الحدیث سرکار عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز افضل ہیں یا حضرت امیر معاویہ افضل ہیں، تو آپ نے فرمایا تم دونوں میں مطابقت کرتے ہوئے افضل ہونے کی بات کرتے ہو کہ کون افضل ہے؟ ارے حضرت امیر معاویہ کا گھوڑا، وہ جو جہاد میں، میدان جہاد میں تھا، وہ سانس لے کر جو سانس چھوڑ رہا تھا، اس کے برابر عمر بن عبدالعزیز نہیں ہے۔ بڑے سے بڑا غوث قطب ہو، وہ صحابہ کرام نے جس گھوڑے کو میدان جہاد میں استعمال فرمایا، اس تاپ میں لگے ہوئے خاک کے برابر کوئی نہیں پہنچ سکتا، تو اس ذات کی برابری کون کر سکتا ہے؟ اب اگر کوئی کہیں کا باوا، کہیں کا پیر، کہیں کا مجاور، کہیں کا کوئی بھی اگر سرکار ابو بکر صدیق، سرکار فاروق اعظم، سرکار عثمان غنی، سرکار مولا علی اور امہات المومنین بالخصوص ماں عائشہ، صدیقہ، عفیفہ، طیبہ، طاہرہ، خمیرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شان میں گستاخی بکے، سرکار امیر معاویہ کو معاذ اللہ گالیاں بکے،
तो याद रखिए कि इसका ये गाली बकना बता रहा है कि ये सुन्नी नहीं है बल्कि सुन्नियत के लिबादे में खारजी वहाबी मुर्तद बेदीन है। इसलिए कौन है, इसलिए कि जब किसी की बद मजहबियत हद कुफ्र तक पहुंच जाती है तो अगर वो सैयद हो तो वो सैयद नहीं रहता है, इसलिए कि उसकी निस्बत उस कुफ्र की वजह से मुनकता हो जाती है, खत्म हो जाती है। तो जिस निस्बत की वजह से उसकी ताजीम हो रही थी अब उसके बदअकीदगी की वजह से उसके ताजीम नहीं बल्कि उसकी तौहीन करना हम मुसलमानों पर वाजिब है कि अगर हाथ चुम रहे थे तो अब हाथ नहीं चुमना है बल्कि ऐसे खबीसों को अपने पास आने से रोकना है और खुद को उनके पास जाने से रोकना है। यही है कि नबी से जो हो बेगाना उसे दिल से जुदा कर दे, पिदर मादर बिरादर मानो जा उन पर फिदा कर दे। यही है कि अल्लाह तबारक व तआला के जो मुकद्दस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मुकद्दस सहाबाए किराम हैं यकीनन सारे के सारे जन्नती हैं, सारे के सारे हाँ। कुछ लोग ये गुमराह करने की कोशिश करते हैं और आज भी कर रहे हैं कि भाई हम लोग अबू बकर सिद्दीक़ तआला को तो मानते हैं, हम राजी कैसे हुए, हम सरकार फारूक आजम को मानते हैं राजी कैसे हुए, हम उस्मान गनी को मानते हैं राजी कैसे हुए, हम उनके दिन मनाते हैं राजी कैसे हुए, हम उनकी याद में महफिलें सजाते हुए राजी कैसे हुए, अरे हम तो सुन्नी हैं। तो आप उनसे थोड़ा सवाल कीजिए, सवाल ये कि अफजल अबू बकर को मानते हैं या अफजल हजरत अली को मानते हैं, वहां उसकी पुड़िया खुलेगी, उसकी बदअकीदगी की जो पुड़िया है वो अब इस सवाल में खुलेगी। हाँ ये मानते सबको हैं लेकिन अफजल हजरत अली को मानते हैं। हमको कोई तराजू लेने का, किसी को तोलने का ना कुरान ने हुक्म दिया है ना हदीस ने हुक्म दिया है ना हमारे उलमा ने हुक्म दिया है। जो जिस मर्तबे के लिहाज से था उस मर्तबे के लिहाज से उनको सहाबा ने माना, सरकारी मौलाए कायनात ने हजरत अबू बकर सिद्दीक के हाथ पर खिलाफत की बयान फरमाई जिसका मतलब उन्होंने अव्वल खलीफा उनको माना, सरकार फारूक आजम के दस्ते मुबारक में हाथ देकर हजरत मौला ने बयान फरमाई इसका मतलब खलीफे दुवम उमर को माना, हजरत उस्मान के दस्ते मुबारक में हाथ देकर हजरत मौला ने खिलाफत की बयान फरमाई इसका मतलब खलीफे सुवम हजरत मौला ने उनको माना। तो अब दुनिया में कौन मुसलमान ऐसा है या कौन ऐसा होगा जो इतना होने के बाद भी खुद का तराजू लेके बैठे अब बोले ये एक नंबर ये दो नंबर ये तीन नंबर ये चार नंबर। ये हमारे उलमा ने हमको नहीं सिखाया, सरकारे गौसे आलम के मानने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप मानते हैं ना, हाँ। इस निशानी के जो सब है नहीं मारे जाते, हाँ। हज तक मेरे गले में रहे भट्टा तेरा अब मुखालिफ क्या करे मेरा, कहे बेहद करम मुझ पर, मुखालिफ मुनाफिक हासिद बद मजहब वहाबी राजी क्या करे मेरा, कह बेहद करम मुझ पर खुदा का रहमतुल लिल आलमीन का गौसे आजम का। गौसे आजम ने फरमाया सहाबा में सबसे अफजल अस्हाबे बद्र 313, अस्हाबे बद्र में सबसे अफजल अशरा मुबशरा जिनको जिन 10 नफूसे कुदसिया को सरकार ने जन्नत की बिशारत का फरमाई उन 10 में सबसे अफजल कौन, 4 कौन है, हजरत अबू बकर हजरत उमर हजरत उस्मान हजरत अली। फिर हजरत गौसे पाक फरमाते हैं इन चारों में सबसे अफजल शेखैन यानी हजरत सिद्दीक हजरत उमर, फिर फरमाते हैं इन दोनों में सबसे अफजल हजरत अबू बकर सिद्दीक। जब गौसे पाक फरमा दी और उसकी तर्जमानी मेरे इमाम इमाम अहमद रजा ने फरमा दी तो अब कौन क्या बोल रहा है ना उसको देखने की जरूरत है ना उसको नापने की जरूरत है। हम किसी को भी तोलते हैं तो बस लगे अहले सुन्नत
جسے آج مسلک اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے اس کے ترازو پر تولتے ہیں کہ وہ امام احمد رضا نے ترازو عطا فرما دیا کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ۔ صحابہ اکرام کی محبت یہ مومن ہونے کی پہچان ہے، وہ ابو بکر صدیق ہو یا سرکار سید الشہداء امیر حمزہ ہو یا حضرت زبیر ہو، حضرت طلحہ ہو، عبداللہ ابن مسعود ہو، ابو سرکار سیدنا سعد بن ابی وقاص ہو یا سرکار امیر معاویہ ہو، میرے آقا نے فرمایا میرے سارے صحابہ عادل ہیں، میرے سارے صحابہ عادل ہیں، سب کے سب جنتی ہیں۔ میرے آقا فرماتے ہیں اصحابی کن نجوم فبأيهم اقتديتم افتديتم، میرے صحابہ مثل ستاروں کے ہیں، کسی ایک کی اقتدا کر لو گے اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت فرما دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں صحابہ کا غلام بنا کے رکھے، اہل بیت کے در پاک کا وفادار بنا کے رکھے، اولیاء کاملین کا نیاز مند بنا کے رکھے، یعنی مسلک اعلیٰ حضرت کا پابند بنا کے رکھے، اس لیے کہ دنیا میں بھی بھلائی اسی میں ہے، آخرت کی بھلائی بھی اسی میں پنہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلک رضا پر ہم سب کو سختی کے ساتھ قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اس مسلک حق پر قائم رہ کر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ حضور مفتی اعظم کے پیغام سے مالا مال فرمائے، آج 15 جمادی الاخرہ کی تاریخ، سرکار حضور مفتی اعظم کی زوجہ مخدوم اہل سنت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہا کے وصال کی تاریخ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کے قبر نور پر رحمت و انوار کی بارشوں کا نزول فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کے فیوز و برکات سے ہمارے گھر کی خواتین کو مالا مال فرمائے، تمامی حضرات گھروں میں اشارے ثواب کریں اور ان کے فیضان سے مالا مال ہو۔ حضور سراج ملت، حضور تعالی الشریعہ بدر الطریقہ علیہ رحمت و رضوان کی قبر پر اللہ پاک رحمت و انوار کی بارشوں کو نزول فرمائے، ان کے فیوز روحانی سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بجائے سید المرسلین و بجائے عام نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔